अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू किताब नगरी यूट्यूब चैनल किताबों की नगरी में खुश आमदीद। मैं हूं आपकी होस्ट इकरा यासीन और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं मरियम गफ़ार की कलम से तहरीर करदा नावल बेकरार के एपिसोड नंबर 12 को लेकर। इस एपिसोड को स्टार्ट करने से पहले आप जल्दी से कर लीजिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और क्लिक कर लीजिए बेल आइकन को। अब आते हैं एपिसोड की जानिब। माशाल्लाह, कितना प्यारा लग रहा है मेरा बेटा। आज शाम मेहंदी की तकरीब मुनक्किद की गई थी। मेहंदी के फंक्शन से कबल सफ़ीर ने मीडिया से गुफ्तगू के लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी थी, जिसके लिए तैयार होता वो ड्रेसिंग के सामने खड़ा खुद का मुकम्मल जायज़ा लेता बिल्कुल तैयार था। जब रूम में दाखिल होते साहिबा बेगम ने अपने बेटे को सफ़ेद कॉटन के सूट में तैयार देखकर खुश हुई थी। आज उसने कितने सालों के बाद शलवार सूट पहना था कि उसे देखकर वह नज़र उतारना ना भूली थी। थैंक्स मॉम। साहिबा बेगम के मुस्कुराते चेहरे को देखकर वो हल्का सा मुस्कुराया था। तुम कभी कभी शलवार सूट पहना करो सफ़ीर, बहुत अच्छे लगते हो उसमें। सफ़ीर को वेस्ट कोट पहनने में मदद करती साहिबा बेगम ने फरमाइश की थी, जिस पर वो मुँह के ज़ाविये बिगाड़ता सर हिला गया था। तो तुम्हारी चुप का मतलब हाँ समझो। व्हाट? नहीं, मैं सोच रहा हूँ, सोचा जा सकता है। उसे चुप देखती वो फिर से बोली थी, जिस पर वो हैरत से उन्हें देखता मुस्कुराया था। वैसे एक बात थी मॉम। हाँ कहो। एक बार फिर खुद पर स्प्रे करते सफ़ीर ने साहिबा बेगम को देखते हुए कहा था, जिस पर वो मुंतज़िर नज़रों से उसे देखने लगी थी। आज उनका बेटा उनसे उकताए हुए लहजे में नहीं बल्कि पहले की तरह मोहब्बत से बात कर रहा था, और यही बात उन्हें खुश करने के किए जाने के लिए काफ़ी थी। आप आज भी पहले की तरह ही खूबसूरत लग रही हैं, और एक बात, पहले जैसी ही मोहब्बत से मेरी नज़र उतार कर जो आप चाहती हैं वो मुमकिन नहीं है। साहिबा बेगम के कंधे पर हाथ रखता वो मोहब्बत से उनकी पेशानी चूमता तंज़िया अंदाज में गोया हुआ था, जबकि उसकी इस कदर मोहब्बत पर निसार होते ही साहिबा बेगम की आंखें नम हुई थीं। तो तुम्हें लगता है कि ये सब झूठ है, दिखावा है? तुम मेरी ममता, मेरी मोहब्बत को फ़रेब कह रहे हो? वो शिकवा कुना नज़रों से देखती फीका सा मुस्कुराई थी। पल भर की खुशी देखकर वो उन्हें फिर से मायूस कर गया था। प्लीज़ मॉम, इमोशनल नहीं होना, मेरी बहुत अहम कॉन्फ्रेंस है। साहिबा बेगम को रोते देखकर उसे तकलीफ़ हुई थी, मगर वह सदा की बेइज्जती का मुजाहरा करता अपना मोबाइल उठाता चला गया था। अल्लाह तुम्हें कामयाब करे सफ़ीर, अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। चाहते हुए सफ़ीर की पीठ देखती वो दुआ गो हुई थी। आज मुझसे मोहब्बत जताएंगी, कल को अपने सो कॉल्ड शौहर के कहने पर मुझे फिर से खुद से दूर फेंक देंगी, उसी अजियत में। और मैं दोबारा 15 साल पहले का वक्त नहीं दोहराना चाहता, कभी भी नहीं। साहिबा बेगम की तकलीफ़ पर नम होती आंखों को वो ब्लैक ग्लासेस में छुपाता दिल में सोचता पुरएतमादी से मुस्कुराया था। यह नावल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर पढ़ और सुन रहे हैं। सफ़ीर साहब, आपसे रमीज़ खग्गा मिलना चाहता है। वो अभी भी प्रेस कॉन्फ्रेंस से फ्री हुआ था जब उसे मुलाजिम ने रमीज़ की आमद की इत्तला दी थी। ठीक है, इंतज़ार करवाओ उसे। मुलाजिम को जाने का कहता वो बेड पर दराज हुआ था। क्या मसला है जाहिल इंसान? सफ़ीर के इंतज़ार करवाने पर रमीज़ को गुस्सा आया था, और इसी गुस्से में उसने मर्दान खाने में हंगामा बर्पा किया था, जिस पर मुलाजिम सफ़ीर को बुला लाए थे। और वहीं गुस्से से मर्दान खाने में दाखिल होते सफ़ीर ने रमीज़ का गिरेबान पकड़ा था। गिरेबान छोड़ो मेरा सफ़ीर। सफ़ीर की सुर्ख खूनख्वार नज़रों में देखता रमीज़ गुर्राया था। तो अपनी औकात दिखाएगा तो ये तो करना पड़ेगा ना। सोच, अभी सिर्फ पकड़ा है, अगर तेरी जगह उन मुलाजमीन से क्यों होता तो ये गिरेबान नहीं गला पकड़ता और अगली सांस की भी इजाज़त ना देता। गुस्से में कहते सफ़ीर ने मुट्ठी में जकड़ा गिरेबान छूटते उसकी गर्दन पकड़ गया था। देख, मैं यहाँ तेरा खैर ख्वाह बनकर आया हूँ। गले पर बढ़ते ज़ोर से रमीज़ की सांस उखड़ने लगी थी। लाख मज़ामत के बाद भी वो ख़ुद को सफ़ीर की पकड़ से रिहा ना करवा पाया था। तभी वो बर वक्त सोचता हुआ बोला था, हाँ हाँ हाँ, अच्छा। रमीज़ की हालत बिगड़ते देखकर वो कहकहा लगाता उसे दूर धकेल गया था। तेरे जैसे 2 नंबर खैर ख्वाह नहीं चाहिए मुझे, निकल यहाँ से, तेरी कोई बकवास नहीं सुननी मुझे। रमीज़ को जाने का कहता वो शान से काउच पर बैठा था। अगर बात नायाब शाह की हो तो भी नहीं। वो सफ़ीर को शोला बार नज़रों से देखता मुस्कुराया था। अपनी गंदी ज़बान से नाम नहीं ले उसका। रमीज़ के मुंह से नायाब का नाम सुनता वो थाड़ा था। चल, तेरी ये बात भी मान ली। आखिर बचपन में कभी दोस्त रहा था तो मेरा। नाम नहीं लेता, मगर ये सुनकर तेरे पैरों के तले से ज़मीन और सर के ऊपर से आसमान सरक जाएगा। सफ़ीर के गुस्से से ना डरता व तमस्खराना कहता आगे बढ़ा था। बैठकर तहम्मुल से बात तो सुन ले। ऐन सफ़ीर के सामने बैठता वो ऐसे बोल रहा था जैसे बरसों से उनके बीच बड़े गहरे मरासिम रहे थे। चल भोंक जो भोंकने। मुलाजमीन को जाने का इशारा करता वो शान बेनियाजी से कहता काउच से टेक लगा गया था, जबकि नायाब के जिक्र पर उसकी छठी हिस्स बेदार हुई थी। सफ़ी बेबी, तुम यहाँ? हाय। सफ़ीर की तलाश में मर्दान खाने में दाखिल होती रमीज़ को देखकर मुस्कुराई थी, जबकि सफ़ीर ने बगौर उन्हें देखा था। हाय सफ़ी बेबी। लीज़ा के हाय करने पर रमीज़ ने उसे खा जाने वाली नज़रों से घूरा था, जिस पर वह डगमगाई थी। ओह, तो ये भी पाकिस्तान आ गई। सफ़ीर के सामने अनजान बनते रमीज़ ने बनने की कोशिश की थी। क्यों?
تو انجان تھا اس کی آمد سے؟ آنکھ دباتے سفیر نے لیزا کو تنفر بھری نظروں سے دیکھا تھا جو اب خود کو کمپوز کرتی اس کے برابر میں بیٹھنے لگی تھی۔ اسٹاپ لیزا ڈارلنگ، گیٹ آؤٹ فرام ہیئر۔ نظر نہیں آ رہا میں بزی ہوں؟ لیزا کو بیٹھنے سے روکتا وہ سخت کی لہجے میں گویا ہوا تھا، جس پر اپنی سبکی محسوس کرتی لیزا نے دانت پیستے ہوئے اسے دیکھا۔ سنا نہیں؟ جاؤ۔ لیزا کو ڈٹائی سے کھڑے دیکھ کر وہ دھاڑا تھا۔ اوکے بیبی، سفیر کو دیکھ کر مسکراتی وہ جانے کے لیے مڑی تھی جب رمیز کو کال کرنے کا اشارہ کرتی وہ مسکرائی تھی۔ لیزا اور رمیز کی ہر حرکت پر نظر رکھتے سفیر اور اس ملازم نے بغور ان دونوں کی حرکات کا جائزہ لیا تھا۔ سفیر صاحب، سفیر کی سم ڈرنک کی ٹرے بڑھاتے ملازم نے اس کے کان میں کوئی سرگوشی کی تھی۔ اب سن لے، تیرے لیے بیڈ نیوز لے کر آیا ہوں۔ جس شادی کی تیاریاں اتنی زور و شور سے ہو رہی ہیں، یہ شادی نہیں ہوگی اگر میں چاہوں تو۔ ایک ہی سانس میں ڈرنک کا گلاس خالی کرتا وہ سفیر کو دیکھتے بولا تھا، جبکہ رمیز کی بات پر وہ مسکرایا تھا۔ اچھا، اب تیرے جیسے 2 ٹکے کے لوگ آ کر سفیر بلند احمد خان کی شادی روکنے کی کوشش کریں گے؟ رمیز کی بات کو ہنسی میں اڑاتا وہ ڈرنک کا گلاس ٹیبل پر رکھ گیا تھا۔ یہ 2 ٹکے کے لوگ جنہیں تو کہہ رہا ہے نا، کل وہ نایاب سے شادی کے بعد قیمتی ہونے والے ہیں، اور تو منہ دیکھتا رہ جائے گا جب تو دلہن کا انتظار کر رہا ہوگا نکاح کے لیے۔ تب وہ میرے ساتھ بہت دور جا چکی ہوگی، تجھے لوگوں کے سامنے ذلیل کر کے۔ غصے سے کھولتے دماغ سے پاگل ہوتے رمیز پر ڈرنکس کا نشہ چڑھا تھا، اور اسی نشے میں ہوش کھوتے رمیز کے منہ سے حقیقت نکلی تھی۔ تجھے کیا لگتا ہے وہ تجھ سے شادی کرے گی؟ نہیں، تیری ہونے والی بیوی خود چل کر آئی میرے پاس مجھے اکیلے میں ملنے۔ دکھتے سر سے بلند ہوتی آنکھوں سے بمشکل سامنے بیٹھے سفیر کو دیکھا تھا۔ وہ مسکرایا تھا جبکہ اس کے الفاظ پر ضبط کے کڑے امتحان سے گزرتے سفیر نے سختی سے مٹھیاں بند کرتا لب بھینچ کیا تھا۔ ہائے کیا عالم تھا وہ! اپنے پورے ہوش ربا حسن کے ساتھ قیامت بنی میرے سامنے مجھے اپنے قریب آنے کے لیے اکسا رہی تھی۔ رمیز! اس نے خود مجھے آفر کیا کہ میں اسے بھگا کر لے جاؤں۔ رمیز کی بکواس برداشت کرتے سفیر کی بس ہوئی تھی، اور وہ بلند آواز میں دھاڑتا اس کا گلا گھونٹ دینے کو تھا جب وہ ایک بار پھر گویا ہوا تھا۔ سفیر صاحب، وہ نشے میں ہے۔ رمیز کے منہ پر پے در پہ مکے مارتے سفیر کا ہاتھ اس کے خاص آدمی عمران نے پکڑا تھا۔ عمران نے ہی سفیر کے کہنے پر اسے ڈرنکس کی مقدار بڑھا کر دی تھی، کیونکہ سفیر اچھے سے جانتا تھا رمیز اسے سچ ایسے تو نہیں بتائے گا۔ بیچارہ رمیز ہر بار اپنے اوور کانفیڈنس کی وجہ سے پیچھے رہا تھا، اور یہی غلطی وہ ایک بار پھر دہرا گیا تھا سفیر کے سامنے آ کر اسے بلیک میل کرنے کی۔ یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر پڑھ اور سن رہے ہیں۔ دلہنوں سے بھی کہیں زیادہ شاندار سجا ڈی سی بہرام شاہ کا شاندار شاہ مینشن، جس کے وسیع گارڈن میں قدم رکھتے ہی سفیر کی ابرو داد دینے کے انداز سے چڑھی تھی۔ پورے گارڈن میں جھلملاتی ہوئی ننھی منھی لائٹیں جو رات کے اس پہر جگنوؤں کی مانند جھلملا رہی تھیں، جنہیں تعریفی نظروں سے دیکھتا ہوا وہ بڑے اطمینان سے ساری سجاوٹ کا جائزہ لیتا چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتا ہوا گارڈن کے درمیان آ کر رکا تھا، جہاں سامنے ہی پیلے اور سفید تازہ پھولوں سے سجے خوبصورت سٹیج پر گلابی رنگ کے سادہ مگر کامدار سوٹ میں پہنے وہ کوئی جیولری پہننے سے گریزہ اپنے سوگوار حسن لیے بیٹھی وہ اسے کوئی اپسرا ہی تو لگی تھی، جو اس وقت جھلملاتے کمکموں میں ایک پری وش لگ رہی تھی، جسے دیکھ کر وہ منجمد ہوا، لبوں کو ترچھا کیے مسکرایا تھا۔ اب یہ تو وقت بتانے والا تھا کہ اس کی یہ مسکراہٹ تعریفی تھی یا پھر طنزیہ۔ آؤ بھائی، رک کیوں گئے ہو؟ سفیر کو وہیں کھڑے دیکھ کر بہرام صاحب مسکراتے ہوئے گویا ہوئے تھے، جس پر وہ مسکرا کر انہیں دیکھتا روبدار چال چلتا سٹیج کی سمت بڑھا تھا۔ واؤ نایاب! بھائی تو بڑے ہینڈسم ہے یار۔ بلیک کلر کی شیروانی پہنے، بالوں کو جھل سے سیٹ کیے وہ پروجہت شخصیت کا مالک لبوں پر دل فریب مسکراہٹ سجائے ہوئے تھا۔ جب اسے دیکھتی اس کے کالج فرینڈ نے سرگوشی نما کہا تھا، جس پر وہ دانت پیستی اپنا جھکا سر مزید جھکا گئی تھی۔ بہت اچھا لگا آپ آئے انکل ساتھ میں۔ بلند احمد خان صاحب سے ملتے بہرام صاحب مسکرائے تھے۔ آنا ہی تھا، وہاں کی رسم ختم ہوگی تو سوچا یہاں بھی رسم کر دی جائے، مسکرا کر کہتے بلند احمد صاحب نے اپنے خوبرو پوتے کو دیکھا تھا جو نایاب کے برابر میں بیٹھا انہیں ہی دیکھ رہا تھا۔ موم! کیا ہوا صفی بیبی؟ اسٹیج کے قریب کھڑی مسز ہمدان کو پکارتا وہ انہیں دیکھنے لگا تھا، جب اس کے ساتھ کھڑی لیزا اس کی آواز سن کر مسکراتے ہوئی بول رہی تھی۔ تم میری ماں کب سے بنی لیزا؟ دانت کچکچاتا وہ اسے گھورنے لگا تھا، جس پر وہ لب کاٹتی خاموش ہوئی تھی۔ کیا ہوا سفیر؟ اسٹیج پر آتی مسز ہمدان نے لیزا کو سائڈ پر دھکا دیتے فکر سے پوچھا تھا، آپ کو نہیں لگتا آپ کی ہونے والی بہو کچھ زیادہ ہی سادہ ہے؟ صاحبہ بیگم کے پوچھنے پر وہ نایاب کو دیکھتا لفظوں پر زور دیتا بولا تھا، جس پر وہ بھی نایاب کو دیکھتی اس بات میں سر ہلا گئی تھی۔ شمو! جی بیگم صاحبہ، جاؤ گاڑی سے سامان لے کر آؤ۔ اپنے ساتھ آئی ملازمہ کو جیولری لانے کا کہتی وہ نایاب کی طرف بڑھی تھی۔ نہیں، ان سب کی ضرورت نہیں آنٹی، میں ٹھیک ہوں۔ ملازمہ کے آتے ہی صاحبہ بیگم نے اسے اپنے ساتھ لائی جیولری پہنانا شروع کی تھی، جس پر وہ انہیں روکنے لگی تھی۔ ضرورت ہے بیٹا، یہ رسم ہے، دلہن کو اچھے سے تیار کیا جاتا ہے،
ندا بیگم کو دیکھتی وہ مسکرا کر بول رہی تھی، جبکہ نایاب کے ساتھ بیٹھا سفیر شاہ مینشن میں آئے مہمانوں کو دیکھنے لگا تھا جب اس کی نظر ایک سائڈ پر کھڑے رمیز کے دوست پر پڑی تھی۔ آؤ تو انتظام ہو گیا۔ رسٹ واچ میں ٹائم دیکھتا وہ مسکرایا تھا، تبھی اس کا موبائل رنگ ہوا تھا۔ ہیلو، ہو گیا کام؟ ایک چھوٹا سا کام نہیں کیا ابھی تک، کال اٹینڈ کرتے وہ مدعے کی بات پوچھ رہا تھا جب دوسری جانب بات کرتے شخص پر وہ دبے دبے لہجے میں دھاڑا تھا جس پر نایاب نے اچنبھے سے اسے دیکھا تھا۔ نہیں، صرف وہ اس کے علاوہ لڑکی کا چہرہ واضح نہ ہو، اگر ہوا تو وہ حال کروں گا کہ سگی ماں بھی پہچان نہیں پائے گی۔ کہاں جا رہے ہو سفیر؟ مقابل کی بات پر وہ نایاب کو دیکھتا سخت کی لہجے میں کہتا کھڑا ہوا تھا جب اسے جاتے دیکھ کر صاحبہ بیگم نے روکا تھا۔ ایک ضروری کال ہے مام، جلدی میں کہتا وہ اسٹیج سے اترا تھا۔ یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر پڑھ اور سن رہی ہیں۔ جیسا کہا تھا ویسا ہی کیا ہے نا؟ بے فکر ہو جا سفیر، پین ڈرائیو پہنچ گئی ہے ان تک۔ ویل ڈن عاشر۔ عاشر کے کندھے پر ہاتھ رکھتا وہ مسکرایا تھا۔ ہیلو، سفیر بلند احمد خان اسپیکنگ۔ جی سر، کیسے ہیں آپ؟ بس جس چیز کے لیے کال کی سمجھ۔ عاشر کو دیکھتا وہ اپنے موبائل پر پریس کلب میں فون کرتا گویا ہوا تھا جب مقابل کی آواز پر وہ غصے سے کہتا پوائنٹ کی بات پر آیا تھا۔ ہر چینل پر مجھے یہ 9 بجے کی ٹیلی کاسٹ چاہیے، بریکنگ نیوز مرچ مسالے کے ساتھ۔ ابھی 9 بجنے میں 20 منٹ ہیں، اچھے سے کام ہونا چاہیے۔ وہ اسے سختی سے سمجھتا فون بند کر گیا تھا جب رسم کے ختم ہونے پر نایاب کو اندر جاتے دیکھ کر وہ اس کے پیچھے گیا تھا۔ سویٹ ہارٹ۔ نایاب کے پیچھے چلتا وہ گھمبیر لہجے میں اسے پکارا تھا جب اچانک سے اس کی آواز سنتی وہ خوفزدہ ہوئی تھی۔ ڈر گئی کیا؟ نایاب کے سامنے آتا وہ تنفر سے مسکرایا تھا۔ کیا مسئلہ ہے آپ کے ساتھ؟ سینے پر ہاتھ رکھتے وہ گہرے سانس بھرتی غصے سے گویا ہوئی تھی۔ مسئلہ میرا؟ نہ، وہ تو تمہارے ساتھ ہے یا پھر ہونے والا ہے۔ نفی میں گردن ہلاتا وہ سرد لہجے میں گویا ہوا تھا جس پر نایاب پھیکا سا مسکراتی جانے کے لیے بڑھی تھی۔ رکو، سنا ہے بھاگ رہی ہو آج؟ نایاب کی کلائی پکڑتا وہ اسے روک گیا تھا۔ کیا ہوا؟ حیران ہوں، مجھے کیسے پتہ چلا؟ نایاب کو حیرت سے پوری آنکھیں کھولے دیکھ کر وہ کہا لگاتا بولا تھا۔ اب جب پتہ چل گیا ہے بھاگ رہی ہو تو یہ بھی پتہ چل گیا ہوگا کہ کس کے ساتھ بھاگ رہی ہوں۔ سفیر کی مضبوط گرفت سے اپنی کلائی چھڑوانے کی کوشش کرتی وہ گررائی تھی۔ اوہ، تو اتنے پر نکلے ہوئے ہیں تمہارے؟ آہ! نایاب لہجے پر چوٹ کرتا اس کی کلائی پر گرفت سخت سے سخت ترین کر گیا تھا جس پر وہ درد سے سسکی تھی۔ صفی بی بی، تم یہاں ہو اور میں تم کو وہاں دیکھ رہی تھی۔ سفیر کو نایاب کے ساتھ کھڑے دیکھتی لیزا وہاں تشریف لائی تھی۔ بھاگ جاؤ، ویسے بھی تمہارے لیے یہی بہتر رہے گا نایاب شاہ، کیونکہ تم ہر چیز میں بالکل صحیح ہو۔ مجھے تم سے واقعی میں کوئی محبت نہیں ہے، بس ایک ضد۔ ایک نظر لیزا کو دیکھتا وہ نایاب کی قریب ہوتا اسپاٹ لہجے میں کہتا اس کی کلائی مروڑ کیا تھا۔ تم میری ضد ہو نایاب شاہ، اور سفیر بلند احمد خان کو اپنی ضد پوری کرنی آتی ہے، مگر تمہیں میں موقع دیتا ہوں۔ بھاگ جاؤ جتنی دور بھاگ سکتی ہو، اتنی دور، کیونکہ اگر تم آج رات نہ بھاگ سکے تو کل صبح جسے لوگ نکاح سمجھیں گے وہ تمہارے لیے قید ہوگی، وہ قید جس سے رہائی کبھی نہ مل پائے گی۔ زندگی کو تنگ کر دوں گا تم پر، نہ تم جی سکو گی سکون سے، نہ میں تمہیں مرنے دوں گا۔ تمہارا مارا گیا تھپڑ ہر رات میرے وجود میں نئی طرح سے بدلے کی آگ کو جلاتا ہے، اس لیے کل اگر بدقسمتی سے یہ نکاح ہو گیا، سمجھ تو گئی ہوگی تم کیا ہوگا تمہارے ساتھ۔ بے تاثر لہجے میں کہتا وہ بات ادھوری چھوڑ گیا تھا جس پر وہ سفیر کے لہجے میں اپنے لیے جلتے انتقام کی آگ دے کر حیران کن نظروں سے اسے دیکھنے لگی تھی۔ جب وہ غصے کی شدت سے پاگل ہوتا اس کی کلائی میں اپنے ناخن پیوست کر گیا تھا، تکلیف سے نایاب کی آنکھوں میں نمی آئی تھی۔ کل تمہیں میرے نام پر پہنائی گئی چوڑیاں تمہارے لیے ہتھ کڑیاں ہوں گی، پاؤں میں پہنائی گئی پازیب بیڑیاں ہوں گی، اور گلے میں پہنا ہار پھانسی کا پھندا۔ وہ درمیان میں 1 انچ کا فاصلہ قائم رکھتا اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتا سرد و اسپاٹ لہجے میں گویا ہوا تھا جس پر وہ تکلیف میں سختی سے لب بھینچ گئی تھی۔ نفرت کرتا ہوں میں تم سے، جاؤ، چھوڑا تمہیں۔ نایاب کی کلائی جھٹکے سے چھوڑتا وہ اس سے دور ہوا تھا۔ ہاں، چلی جاؤں گی، بہت دور، اتنی دور کہ تم جیسے گھٹیا شخص کی شکل دوبارہ کہیں نظر نہ آئے مجھے۔ سختی سے رخسار پر آئے آنسو صاف کرتے وہ چلائی تھی جس پر وہ بظاہر مسکرا کر اسے دیکھتا سختی سے مٹھیاں بند کر گیا تھا۔ صفی بی بی، اگر یہ چلی جائے گی تو تمہاری شادی؟ نایاب کی بات پر مسکراتی لیزا نے سفیر کو دیکھا تھا۔ تم یہاں کس لیے آئی تھی لیزا ڈارلنگ؟ آف کورس تم سے شادی کرنے کے لیے۔ لیزا کی بات پر وہ اس کے چہرے پر آئے بال سیٹ کرتے بولا تھا جس پر خوش ہوتی لیزا اس کے گلے میں ہاتھ ڈالتی کھول گئی تھی۔ آئی ہیٹ یو سفیر، غصے سے اسے کہتی وہ وہاں سے چلی گئی تھی جبکہ سفیر کی نظر نے دور تک اس کا پیچھا کیا تھا۔ یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر پڑھ اور سن رہے ہیں۔ پاپا کہاں ہیں ماما؟ مہندی کا فنکشن ختم ہوتی سب مہمان اپنے اپنے گھر روانہ ہو گئے تھے۔ ابھی کچھ ہی مہمان تھے جو آج رات یہیں رکنے والے تھے۔ جب وہ اپنا سامان پیک کرتی بہرام صاحب سے ملنے کے لیے نیچے آئی تھی۔ وہ تو پولیس اسٹیشن گئے ہیں، تم کمرے میں جاؤ اپنے۔ کیوں ماما، کیا ہوا ہے؟
परेशानी से कहती, निदा बेगम उसे कमरे में जाने का बोली थी। रमीज़ खगा के खिलाफ अरेस्ट वारंट जारी हुआ है, तो उसी सिलसिले में गए हैं। क्या मतलब? नायाब के पूछने पर वह गुस्से से कहती, उसका हाथ पकड़ गई थी। कहा था ना अच्छे लोग नहीं हैं रमीज़ और उसके पापा, खुद ही देख लो। टीवी लाउंज में आती निदा बेगम ने LED ऑन किया था। जब स्क्रीन पर चलती वीडियो देखकर नायाब अपनी जगह पर साकित हुई थी। ब्रेकिंग न्यूज़, मशहूर सियासतदान शहबाज खगा के बेटे एक इकलौते फर्जंद रमीज़ खगा का नया कारनामा मंजर आम पर। तो जैसा कि नाज़रीन आप सब देख सकते हैं, स्क्रीन पर चलती उस वीडियो में लड़कियों के ख़रीदो फरोख्त करते और लड़की के साथ ज़्यादती करने की कोशिश करता है ये लड़का, और कोई नहीं रमीज़ खगा है। इस वीडियो में लड़की का चेहरा दिखाई नहीं दे रहा, जिससे ये पता लगाना मुश्किल है कि आखिर ये लड़की है कौन। खैर नाज़रीन, रमीज़ खगा जो एक बार पहले भी इसी तरह के केस के सिलसिले में 2 साल जेल की सलाखों में गुजार कर आए थे, बेयकीनी से स्क्रीन पर चलती वीडियो में रमीज़ को देखती वो काउच पर ढह गई थी जब खबर को बढ़ा चढ़ाकर बयान करते रिपोर्टर की आवाज़ सुनकर उसका दिमाग शल हुआ था। घटिया होगी तुम, अभी मैंने कोई घटियापन तुम्हें दिखाया नहीं है, इसलिए खैर मनाऊँ अपनी। आपकी असलियत में कुछ देर पहले देख चुकी है, और क्या दिखाना बाकी है? ओ, क्या असलियत देखी तुमने? क्योंकि जब असलियत खुल रही थी तब तो तुम अपनी दोस्त के साथ बातों में मसरूफ़ थी। जब सुनना चाहिए था तो तब तो पता नहीं तुम्हारे ये कान और ये कैंची की जैसे चलती ज़बान कहाँ थी। बदतमीज़ और गुस्ताख लहजे से कई गुना ख़तरनाक मीठी ज़बान होती है स्वीट हार्ट। रमीज़ की असलियत देखकर उसकी आंखों से आंसू जारी हुए थे जब सफ़ीर के कहे अल्फाज उसके जहन में गर्दिश करने लगे थे। मैं अपनी इज़्ज़त का मुहाफ़िज़ इस शख्स को समझ रही थी जिसने मेरे साथ। नफ़ी में सर हिलाती वो रोने लगी थी। जब मेहमानों की मौजूदगी का ख्याल आने पर वह अपने मुंह पर हाथ रखती अपने कमरे की सिमत भागी थी। मैं क्या करने जा रही थी? मैं गुस्से में इतनी पागल हो गई। वो रमीज़ था और मैं सफ़ीर को अगर उस वीडियो में मेरा चेहरा आ जाता तो? नहीं अल्लाह मियाँ। कमरे का डोर लॉक करती वो वहीं ज़मीन पर बैठ गई थी। जब जहन में आते ख्याल की नफ़ी करती वो फूट फूट कर हुई थी। नफ़रत करता हूँ मैं तुमसे। कुछ देर पहले का सफ़ीर की बात पर वो ना अपने दोनों कानों पर हाथ रखती नफ़ी में सर हिलाने लगी थी। जब काफ़ी देर से रोती नायाब मोबाइल पर आती कॉल्स पर चुप हुई थी। जब स्क्रीन पर रमीज़ के दोस्त उमर का नंबर देखती वो गुस्से से कॉल कट कर गई थी। उमर का नंबर खुद रमीज़ ने उसे दिया था ताकि वो उसके साथ घर से निकल सके। उसके बाद थोड़ी आगे जाकर वह नायाब को पिक करने वाला था। हेलो नायाब जी, कहाँ हैं आप? जल्दी करें, मैं नीचे खड़ा हूँ। मुसलसल बजते फ़ोन पर वो गुस्से से कॉल अटेंड कर गई थी। जब कल कॉल लगते ही उमर ने नॉन स्टॉप बोलना शुरू किया था। तुम्हें क्या लगता है उमर, मैं पागल हूँ जो शख्स खुद मुँह छिपाता फिर रहा है दुनिया से मैं उसकी मदद लूँगी? वो सब झूठ है नायाब जी, रमीज़ शाह के ख़िलाफ़ साजिश है सब। गुस्से से कहती वो उमर की बोलती बंद कर गई थी। जब रमीज़ की पढ़ाई पट्टी पर वो उसके हक़ में बोला था। अच्छा, ये सब साजिश है? झूठ है तो ये जान लो उमर कि टीवी पर चलती वीडियो में वो लड़की कोई और नहीं बल्कि मैं हूँ, और उसके बाद भी तुम्हें और रमीज़ को क्या लगता है मैं बातों में आ जाऊँगी? दोबारा मुझे कॉल नहीं करना। उमर की बात पर वो एकदम गुस्से से फटी थी। जब नायाब के मुंह से सच्चाई सुनता उमर गंग हुआ था। जी तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको आज की एपिसोड? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। फिर हाजिर होंगे नॉवल के नेक्स्ट एपिसोड के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।